क्या तुमने कभी ऐसा महसूस किया है कि जब ज़िंदगी आसान होती है, मुश्किलात नहीं होती ज़िंदगी में, तो इंसान का जो ईमान होता है, वो भी बहुत मज़बूत और पावरफुल नज़र आता है। लेकिन जैसे ही मुश्किल आती है, थोड़ा-सा मुश्किल वक़्त आता है, तो दिल कमज़ोर होने लगता है और तुम वाक़ई में ये सोचते हो कि क्या मेरा ईमान वाक़ई में इतना कमज़ोर है? अगर तुम इस सवाल से गुज़र रहे हो, ये लम्हा तुम पर आ चुका है, तो मेरी बात गौर से सुनो। ये कमज़ोरी की अलामत नहीं है, बल्कि ये तुम्हारा इम्तिहान है। और यही वो जगह है जहाँ कुरान हमें बताता है कि सही क्या है और गलत क्या है। कुरान की आयत है कि अहसिबन नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। इसका मफ़हूम है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि क्या लोग ये गुमान करते हैं कि वो इस बिना पर छोड़ दिए जाएंगे कि वो कहते हैं कि हम ईमान लाए और हम कलमा गो हैं, और वो ये समझते हैं कि उनका इम्तिहान नहीं लिया जाएगा। यानी कुरान ये गवाही देता है कि अल्लाह ने इंसानों का इम्तिहान लेना है, मुसलमानों का इम्तिहान लेना है। और ये मैं नहीं कह रहा, कुरान की आयत है, 12वां पारा है और ये आयत है, अहसिबन नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। आप जिस बंदे से मर्जी तफसीर उठा के देख लें, जिस बंदे का तर्जमा उठा के देख लें, अगर आप ईमान वाले हैं तो आपको आजमाया जाएगा। तकलीफों से, मुसीबतों से, खुशियों से, सब कुछ ठीक होता है जिंदगी में, मामला दुरुस्त सतह पर होते हैं, तो इंसान नमाज भी पढ़ता है, दुआएं भी मांगता है और खुशी भी महसूस करता है। लेकिन जैसे ही कोई तकलीफ आती है, कोई ऐसा लम्हा आता है कि इंसान मुसीबत में मुब्तला हो जाता है, तो मन ही मन में ये सवाल पैदा होना शुरू हो जाते हैं कि आखिर मैं ही क्यों, मुझे ही परेशानी क्यों है, अल्लाह मेरी मदद क्यों नहीं करता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आजमाइश की हकीकत को बयान फरमाया। फरमाते हैं, तिरमिज़ी की हदीस है जिसका मफहूम है कि सबसे ज्यादा जो तकलीफ होती है वो अंबिया पर आती है। आजमाइश, मुसीबत, उनको आजमाया जाता है, उसके बाद उन लोगों पर जो इनके ज्यादा करीब होते हैं। तो बहैसियत मुसलमान हम लोग पैगंबरों के ज्यादा करीब हैं, ईमान वाले, कलमा पढ़ने वाले, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले। तो हम पर आजमाइश भी आएगी, क्योंकि आजमाइश और मुसीबतें और तकलीफ ये अलामत होती हैं उन चीजों की कि हम अंबिया के भी करीब हैं, हम इस्लाम के दायरे में भी आते हैं। तो घबराया ना करो, अगर आपके पास कोई मामलात आ जाते हैं, आप किसी गहराई में चले जाते हैं, दुख हो, तकलीफ हो, तो आप सब्र से काम लिया करें, क्योंकि अंबिया को भी आजमाया गया, उनके करीब वालों को भी आजमाया गया, तुमको भी आजमाया जाएगा। एक वक्त ऐसा आता है इंसान पर कि जब सब कुछ बिखरने लगता है, कुछ भी लाइफ में अच्छा नहीं होता, और तुम अंदर ही अंदर अपने आप को कोसने लगते हो, टूटने लगते हो, दिल दुखी हो जाता है। तुम दुआ करते हो लेकिन तुम्हें सुकून नहीं मिलता, वो सुकून जो दुआ के साथ इंसान को मिलता है, लेकिन तुम्हें नसीब नहीं होता। क्यों? कि तुम सब्र करते हो, सब्र को अपने ऊपर हावी करते हो, लेकिन तुम्हारा जो दिल है वो घबरा जाए और तुम ये सोचने पर मजबूर हो जाते हो कि क्या मेरा ईमान खत्म हो रहा है, क्या मेरे अंदर ईमान नहीं है। लेकिन हकीकत ये है कि ये कोई कमजोरी नहीं होती, बल्कि ये वो लम्हा होता है जहां तुम्हें इम्प्रूव किया जा रहा होता है कि तुम आने वाले वक्तों में अपने आप को संभाल सको। फिर जाकर कहीं तुम एक इंतखाब की कैफियत पर अमल करते हो। तुम इंतखाब करते हो कि या तो मैं मुकम्मल टूट जाऊं या अल्लाह पर कंप्लीटली भरोसा करूं। और जो लोग कायम रहते हैं इन मामलात में भी सब्र और इस्तिकामत का दामन नहीं छोड़ते, तो यकीनन उनके दिल भी पहले से ज्यादा मजबूत हो जाते हैं, क्योंकि ईमान वो नहीं होता जो आसानी से मिले, बल्कि यारो ईमान वो होता है जो मुश्किलात में नजर आए, सब्र की कैफियत में नजर आए, इस्तिकामत की बुलंदियों पर नजर आए, उस चीज को ईमान कहते हैं। आसानी में और आसाइश में और दुनिया की रंगीनियों में अगर आप कहते हैं कि मैं ईमान के उस दर्जे पर हूं, तो ये सिर्फ कहलाने की बातें हैं। असल ईमान क्या है वो मुश्किल में पता चलता है, जब इंसान पर मुश्किल वक्त आता है, फिर इंसान की नीयत सामने आती है, इंसान का जो भरम है वो सामने आता है, उस वक्त पता चलता है इंसान का ईमान क्या है, इंसान किस पानी में है। यारो एक बात हमेशा याद रखना, तुम्हारा ईमान कमजोर नहीं था, वो बस टेस्ट हो रहा था। जब आजमाइशें आती हैं जिंदगी में, सामना किया जाता है आजमाइशों का, दुखों का, तकलीफों का, तो ये एक टेस्ट होता है। जब कोई बच्चा स्कूल में टेस्ट दे के आता है, तो ये एक दुनियावी टेस्ट है। एक होता है मुआशरे का टेस्ट जो आपको मुआशरा सिखाता है, एक होता है स्कूल का टेस्ट जो आपको
پڑھائی کے درجے پر آپ کو نمبرنگ دی جاتی ہے، ریٹنگ دی جاتی ہے، لیکن ایک ہوتا ہے اللہ کے نظام کا ٹیسٹ۔ جب آپ ایمان کے درجے پر فائز ہوتے جاتے ہیں تو پھر ٹیسٹ بھی اتنا ہی مشکل آتا ہے۔ انبیاء کا بھی ہوا، ان کے قریب رہنے والوں کا بھی ہوا، آپ کا بھی ہوگا۔ انسان کا جو دماغ ہے، انسان کا جو مائنڈ ہے، وہ کمفرٹ میں بہت مضبوط ہو جاتا ہے، اسٹرانگ ہو جاتا ہے، لیکن یہی دماغ جب پریشانی، دکھ اور اسٹریس کا جو معاملہ انسان کے ساتھ پیش آتا ہے، دکھ ہو یا تکلیف ہو یا آزمائش ہو، تو پھر اوور تھنکنگ بڑھ جاتی ہے، زیادہ سوچنا بڑھ جاتا ہے، اور یہ ریالٹی ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ایموشنل پریشر ایمان کو ویک نہیں کرتا، بلکہ اسے ایکسپوز کر کے رکھ دیتا ہے کہ بندہ کس پانی میں ہے۔ کیا تم واقعی کسی لیول پر ہو؟ تمہارے اندر ایمان کے ذرات ہیں یا نہیں ہیں؟ کیا تم آزمائش اور دکھوں کا سامنا کر سکتے ہو؟ اگر کر سکتے ہو تو تمہارے اندر ایمان کا ایک اچھا درجہ موجود ہے۔ لیکن اگر ایک ایموشنل پریشر کوئی دکھ یا تکلیف کی صورت میں تمہیں ایکسپوز کر دیتا ہے تو معذرت کے ساتھ تمہارا ایمان کمزور ہے، تمہارے ایمان کو مضبوطی، ایک سہارے کی ضرورت ہے۔ اور قرآن کی آیت ہے یارو، قرآن کی آیت ہے، پہلا پارہ بقرہ سورت، قرآن کی آیت ہے کہ وَلَنَّبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ۔ آپ سورت بقرہ اٹھا کے دیکھ لیں، اس کا مفہوم یہ ہے کہ اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، وَلَنَّبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، ہم تمہیں آزمائیں گے، ضرور آزمائیں گے بھوک سے، خوف سے۔ اور ہمارے معاشرے میں بھی یہی ہوتا ہے، کوئی بھوک کی وجہ سے اپنا ایمان بیچ دیتا ہے، کوئی خوف کی وجہ سے اپنا ایمان بیچ دیتا ہے۔ ہمارے بڑے ہوں، چھوٹے ہوں، یا گلی محلے کے لوگ ہوں، یا زندہ باد مردہ باد لگانے والے لوگ ہوں، یا زندہ باد مردہ باد نعرے لگوانے والے لوگ ہوں، سب انہی چیزوں کے پیچھے پاگل ہیں۔ کوئی ایمان بیچ رہا ہے بھوک کی وجہ سے، کوئی ایمان بیچ رہا ہے خوف کی وجہ سے۔ تو یارو، ہماری انسانیت تو اب یہیں تک ہے، کوئی خوف کی وجہ سے بے ایمانی کر رہا ہے، کوئی بھوک کی وجہ سے بے ایمانی کر رہا ہے۔ تو قرآن نے تو کہہ دیا ہے وَلَنَّبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، کہ آپ کو بھوک اور خوف سے آزمایا جائے گا۔ اور آج ہم سب آزمائش میں ہیں، اور یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم کہاں تک اپنے ایمان کو بچا سکتے ہیں، کیونکہ ہم سب، آپ اور ہم، آزمائش کا شکار ہو چکے۔ مولا علی کا قول ہے، مولا علی فرماتے ہیں کہ صبر وہ طاقت ہے جو انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ یارو، ایک بات میری ہمیشہ یاد رکھنا کہ صبر انسان کو توڑتا یا کمزور نہیں بناتا، بلکہ ایک مضبوطی اور ایک سہارا دیتا ہے۔ یارو، ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، جن پر کروڑوں درود و سلام ہوں، ان کی زندگی کو آپ دیکھیں، ان کی پوری زندگی آپ دیکھیں آزمائش پر مبنی تھی۔ ان کی زندگی میں تکلیفیں بھی آئیں، دکھ بھی آئے، اور آزمائشوں کا سامنا بھی کرنا پڑا انہیں، سفر اور ہجرت کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ یہ سارے جو واقعات آپ سب جانتے ہیں، یہ آزمائش کا حصہ تھے، لیکن وہ جانتے تھے، ان کا ایمان اتنا مضبوط تھا کہ وہ ان معاملات میں غاروں میں جا کر اللہ کی عبادت کرتے تھے، اپنے آپ کو اللہ کی سپرد کر دیتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے یہ سب آزمائش کا حصہ ہے۔ کیا تم آزمائش کو سزا سمجھ رہے ہو یا تربیت؟ پہلا سوال تو یہ بنتا ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ ایمان کیوں کمزور لگتا ہے، بلکہ سوال یہ ہے کہ تم آزمائش میں کرتے کیا ہو۔ اس بیس پر میں آپ کو 5 اصول بتا رہا ہوں جو آپ کو فائدہ دیں گے۔ پہلا جو اصول ہے، آزمائش کو سمجھو۔ جو انسان آزمائش کو سمجھ لیتا ہے، اس کی زندگی آسان ہو جاتی۔ دوسرا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ پینک کو چھوڑ دو۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر پینک نہیں ہو جاتے، بلکہ صبر کا ساتھ دیتے ہیں۔ انسانی معیار کا تقاضا یہی ہے کہ جب انسان کو کوئی آزمائش کا سامنا ہو تو وہ پینک کا حوالہ نہ دے، بلکہ اپنے آپ کو صبر کی کیفیت میں ڈھال لے۔ اور تیسرا اصول یہی ہے کہ آپ دعا کو جاری رکھیں۔ جو انسان دعا کرتا رہتا ہے، ایک نہ ایک دن آزمائش تو ختم ہو ہی جاتی ہے، لیکن اس کے بعد جو ثمر ملتا ہے، جو استقامت کے آپ کو فوائد عطا کیے جاتے ہیں، اس کی مثال نہیں ملتی۔ وہ آپ کو شہرت کی صورت میں ملیں، عزت کی صورت میں ملیں، معیار کی صورت میں ملیں، لیکن ملتے ضرور ہیں۔ چوتھا اصول یہ ہے کہ آپ اوور تھنکنگ کو بند کر دیں۔ ہر وقت یہ سوچنا کہ یہ کیا ہوگا، اس وقت کیا ہوگا، بعد میں کیا ہوگا، اور ہر وقت پینک کی صورت میں رہنا، یہ غلط ہے، یہ مومن کے معیار کے خلاف ہے۔ پانچواں اور آخری اصول وہ یہ ہے کہ اللہ پر آپ کا بھروسہ مضبوط ہونا چاہیے۔ جو انسان اللہ پر توکل کرتا ہے، پھر آزمائش ہو، دکھ ہو یا کوئی اور تکلیف ہو،
انسان پینک نہیں ہوتا بلکہ صبر کرتا ہے، کیونکہ ایک بہت بڑی پاور، بگ سپریم پاور، اللہ کی طاقت آپ کے ساتھ ہے۔ تمہارا ایمان کمزور نہیں ہو رہا، یہ بات یاد رکھو، بلکہ تمہارا ایمان گرو ہو رہا ہے۔ جب آزمائشیں آتی ہیں، دکھ آتے ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، تو پھر انسان کو تجربہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہم پر ایک آزمائش ہے، پھر آپ صبر کرنا بھی سیکھ جاتے ہو، پینک ہونا بھی چھوڑ دیتے ہو۔ میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ اگر تم نے اسے اگنور کر دیا نا آج، تو تم ہمیشہ آنے والے وقتوں میں آزمائش میں ٹوٹ جاؤ گے، اور اگر تم نے اسے اپنا لیا اپنی زندگی پر، اپنے معاملات پر، اور ایک ایسی کیفیت بنا لی کہ تمہیں اندازہ ہو گیا کہ اب آنے والے وقتوں میں تم آزمائے جاؤ گے، اور تم نے ان باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا، تو تم مضبوط بن جاؤ گے۔ تو یارو، میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ آسان ایمان اس دنیا میں سب کے پاس، لیکن جو مضبوط اور مشکل ایمان ہوتا ہے نا، اعلیٰ معیاری جو ایمان ہوتا ہے، وہ آزمائش کے بعد پیدا ہوتا ہے۔